اچھا لائسنس کس طرح سے حاصل کیا تھا آپ نے؟ صحیح سے بتانا بالکل. ایجنٹ کے تھرو لیا تھا کسی؟ بالکل ایجنٹ کے تھرو لیا تھا. 100 روپے اس کو دے کر 350 روپے فیس تھی تو لرننگ بن رہا تھا. تو پھر تو آپ قوانین کے بارے میں کچھ نہیں جانتے ہوں گے ٹریفک قوانین کے حوالے سے؟ آپ نے کچھ پڑھا نہیں ہوگا, آپ کا کوئی ٹیسٹ نہیں ہوا ہوگا. ٹریفک قوانین کے بارے میں تھوڑی بہت معلومات ہے. تھوڑی بہت معلومات. اچھا یعنی اگر آپ سرکل پہ ہوں فرض کیجیے جو راؤنڈ اباؤٹ ہے, اور تو کس جانب کی ٹریفک کو آپ کو راستہ دینا چاہیے؟ یہ لکھا بھی ہوتا ہے بہت سارے بورڈس پہ. ویسے میرے کو رائٹ سائڈ کی دینا چاہیے. دینا چاہیے. چلیں شکر الحمدللہ. ٹھیک ہے, یہ بڑی اچھی بات ہے جی. اچھی بات یہ کہ کچھ نہ کچھ ٹریفک سینس بھی لوگوں میں اب آنا شروع ہوئی ہے. اب اس وقت یہ جو ہنگام برپا ہے ڈرائیونگ لائسنس کا, ایک عام آدمی کے لیے آپ کی کیا تجویز ہے, کیا رائے ہے؟ جس نے غلطی کی بالکل ٹھیک ہے, اس نے لائسنس اسے بنوانا چاہیے تھا, اب تک نہیں بنوایا, اب وہ کیا کرے؟ ہم نے صرف یہ کیا کہ ہم نے ویک اپ کال دی, جگایا ہے لوگوں کو. صحیح. اور اس کے بعد ہم نے ان کو ٹائم دے دیا, ٹائم بھی دیا. ہم نے ان کو انٹرم پیریڈ دیا جس میں کریکشن کی گنجائش ہے. اچھا قانون بھی کوئی نیا نہیں آیا, سیٹ بیلٹ کا قانون بھی موجود تھا, لیکن اگین یہ میں کہہ رہا ہوں کہ یہ قوانین ہمیشہ سے موجود ہیں. اچھا ہر فرد اس کے لیے محسوس بھی کرتا ہے کہ اس کے پاس لائسنس ہونا چاہیے, لیکن ہونا چاہیے اس کا احساس تو تھا, اس کے لیے عملی قدم کوئی نہیں اٹھا رہا تھا. اچھا ویسے خطرناک کتنا ہو سکتا ہے؟ میں نے تو اسی خطرناکی کے پیش نظر بنوایا تھا کہ خدا نہ خواستہ, ظاہر آپ روٹ کے اوپر ہیں, آپ کی اپنی غلطی نہ بھی ہو, کسی کی غلطی سے بھی کسی کی جان چلی جاتی ہے, تو اس صورت میں اگر لائسنس نہیں ہے آپ کے پاس, ذرا یہ بتائیے. اس صورت میں یہی تو دیکھا جائے گا کہ کس کو گاڑی چلانی آ رہی تھی اور کس کو نہیں آتی تھی. صحیح. اگر آپ کے پاس موجود ہے, ویلڈ لائسنس ہے, آپ نے باقاعدہ ٹیسٹ دے کے اس کو حاصل کیا ہے, تو یقیناً پھر آپ ایکسپرٹ ہیں. اور جس کے پاس نہیں ہے لائسنس, اس کے لیے گنجائش کم ہے. خدا نخواستہ لائسنس نہیں ہے اور آپ نے کسی کی جان لے لی روڈ کے اوپر, تو اس صورت میں کیا ہوگا؟ اس میں دیکھیں جی, قانون بڑا کلیئر ہے. اف یو ڈونٹ ہیو ڈرائیونگ لائسنس اور آپ کے گاڑی سے خدا نخواستہ کسی کی ڈیتھ ہو جاتی ہے, تو یہ سیدھا سیدھا آپ پہ قتل کا کیس ہے. بالکل ٹھیک ہے, کیونکہ آپ کسی چیز کے مجاز ہی نہیں تھے اور آپ وہ چیز لے کر روڈ پر آ گئے, آپ کے پاس کوئی سینس نہیں تھا. بہت ضروری ہے, امپورٹنٹ ہے, یہ آپ کے توسط سے سب کو پتا ہونا چاہیے کہ خدا نخواستہ اگر آپ گاڑی چلا رہے ہیں, غلطی نہیں بھی ہے, بالکل نہیں, کسی کی غلطی سے وہ بندہ مارا گیا اور آپ کے پاس لائسنس نہیں ہے, تو آپ اسٹریٹ اوے آپ اور قاتل ہیں, سیدھے سیدھے آپ یو آر اے مرڈرر, مطلب وہ آپ پہ قتل کا مقدمہ ہوگا. تو دس از something very مطلب سیریس جو سب کو لینی چاہیے. دوسری بات میں آپ کو بتا دوں کہ جو آپ نے لاہور کی بات کی, تھوڑا سا ہم کمپیریزن بھی کریں. ضرور ضرور. دیکھیں لاہور میں ٹریفک وارڈنس ہیں, منیمم گریجویٹس ہیں, ینگ بلڈ ہے, ٹھیک ہے, ہم اس میں لیک کر رہے ہیں. پھر آپ یہ دیکھیں کہ ان کی پاپولیشن کتنی ہے, ہماری پاپولیشن کتنی ہے, ٹھیک ہے نا. اب 2.3 جو ہے وہ ملین ہماری پاپولیشن, انفراسٹرکچر بھی خاصا بہتر ہے. ایگزیکٹلی. اور ان کی صرف 0.9 ہے پورے کراچی میں, جس میں اراؤنڈ 10,000 kilometers کا روڈ نیٹورک ہے. صرف شہر کے اندر کی میں بات کروں, باہر کے چھوڑ دیں, اس کے لیے آپ کے صرف 1100-1200 آفیسرز کانسٹیبل, دے آر ناٹ ایٹ آل انف کہ وہ ٹریفک کو کنٹرول کر سکے. اچھا ایک شکوہ جو میری ٹیم کو خاص طور پہ یار وہ بہت فوکس کر رہے تھے کہ یہ بات ضرور ضرور کرنی ہے, اور یہ ہمیں بھی ذاتی طور پہ احساس ہوتا ہے, ہیوی ٹریفک کے لیے ڈاکٹر صاحب متعین ہیں اوقات کہ اس کے بغیر یا ان کے بعد یہ شہر میں داخل نہیں ہوگی, کیوں کھلے عام دندناتے پھرتے ہیں؟ ٹینکرز بھی, بڑے بڑے ٹرالرز بھی ہم دیکھتے ہیں. ابھی آپ چاہیں ابھی اسی وقت ہم یہاں اس پروگرام کے خاتمے کے بعد یہاں اپنے برج پہ چلے جاتے ہیں سائڈ والے پہ, اور آپ دیکھیے کہ بڑی آسانی سے ٹریفک, یہ کیوں بند نہیں ہو پا رہا ہے؟ جب سے ہمارے ڈی اے صاحب ٹریفک آئے ہیں, اس سے پہلے بھی کوشش یہی کی جاتی رہی ہے کہ 11 سے پہلے انٹر نہ ہو, صبح 6 بجے تک ان کو ٹائم دیا جاتا ہے. تو جہاں انڈسٹریل ایریا ہے, جس جگہ سے یہ باہر نکلتے ہیں, وہیں پہ ان کو لائن اپ کرا دیا جاتا ہے اور 11:00 کے بعد یہ آتے ہیں. بلکہ اب تو ڈی آئی جی صاحب ٹریفک نے ڈمپرز اور دیگر بڑی گاڑیوں کے لیے بھی پابندی لگا دی ہے کہ وہ 11 بجے کے بعد شہر کے اندر داخل ہوں گی. لیکن ہم آپ کو جہاں ڈمپر ملتا ہے, بڑی ذمہ داری سے عرض کر رہا ہوں, جیسا کہ فیصل بھائی نے کہا کہ نفری اتنی نہیں ہے, اس وجہ سے ڈمپرز اب بھی نظر آتے ہیں, لیکن جہاں بھی نظر آئیں گے ان کو روک کے ان کے خلاف چالان ہوتا ہے, انہیں بند کر دیا جاتا ہے. ایون واٹر ٹینکرز, ان کے لیے بھی رش آورز میں باہر نکلنے پہ پابندی لگائی گئی ہے, اور وہ پیک آورز جو ہیں ہمارے, صبح 7 سے 9 اور شام 4 سے 6 وہ نہیں آ سکتے.